हेलो अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, क्या हाल चाल है? खैरियत है? ठीक ठाक हैं? वेलकम टू यूनिवर्सल टीचिंग एकेडमी। यूनिवर्सल टीचिंग एकेडमी के प्लेटफॉर्म से मैं आपके सामने लेक्चर नंबर 14 के साथ हाजिर हूं और आज जो हमारा टॉपिक है वो है हार्डवेयर कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर। तो चलें स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, व्हाट आर हार्डवेयर कंपोनेंट्स ऑफ ए कंप्यूटर सिस्टम? एक कंप्यूटर सिस्टम के हार्डवेयर कंपोनेंट्स क्या होते हैं? Hardware components of a computer system are classified into input devices, system unit, storage devices, output devices and memory. लेकिन हार्डवेयर होता क्या है? हार्डवेयर फिजिकल कंपोनेंट ऑफ द कंप्यूटर होता है, यानी कंप्यूटर के वो पार्ट्स जो फिजिकली अवेलेबल, जिसको आप फिजिकली टच कर सकते हैं, वो एक्चुअली कंप्यूटर के हार्डवेयर होते हैं। अब हार्डवेयर कंपोनेंट्स की कितनी कैटेगरीज है? वो है इनपुट डिवाइसेस, सिस्टम यूनिट, स्टोरेज डिवाइसेस, आउटपुट डिवाइसेस एंड मेमोरी। इन तमाम कंपोनेंट से मिलकर एक कंप्यूटर सिस्टम बनता है। ये जितने भी डिवाइसेस हैं हम इसको आने वाले लेक्चर में बड़ी डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो हम सबसे पहले जो कैटेगरी है वो है इनपुट डिवाइसेस, तो इसको उठाते हैं और इसको डिस्कस करते हैं। What are input devices? Input devices क्या होते हैं? All the devices used to feed data into the computer are known as input devices. वो तमाम डिवाइसेस जो कंप्यूटर को डाटा फीड करते हैं या इंस्ट्रक्शन फीड करते हैं वो इनपुट डिवाइसेस कहलाते हैं। इनपुट डिवाइसेस allows us to communicate with the computer. ये इनपुट डिवाइसेस ही होते हैं जिसकी मदद से हम कंप्यूटर के साथ कम्युनिकेट कर पाते हैं। Some commonly used input devices are keyboard, mouse, microphone, scanner, barcode reader, digital camera and touch screen. ये वो input devices हैं जो कि आपने अपने घरों में भी देखा होगा और ये commonly available होते हैं, ज़्यादातर इस्तेमाल होने वाले devices हैं। तो हम इसके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं। नंबर 1 है स्टैंडर्ड कीबोर्ड। एक कीबोर्ड क्या होता है? अगर आप कीबोर्ड को गौर से देखें तो इसके ऊपर यहाँ पे फंक्शन कीज होते हैं, F1, F2, F3 अप टू F12 तक। तो ये कौन से कीज होते हैं? ये फंक्शन कीज होते हैं। इसको प्रोग्रामिंग कीज भी कहते हैं। ये स्पेशल पर्पस के लिए इस्तेमाल होते हैं। उसके बाद नीचे जो ये वाला पोर्शन है जिस पे अल्फ़ाबेट्स और नंबर्स लिखे होते हैं, इसको कहते हैं अल्फ़ा न्यूमेरिक कीपैड। अल्फ़ा न्यूमेरिक इसको क्यों कहते हैं कि अल्फ़ाबेट से लिखना है और न्यूमेरिक नंबर से लिखना है, यानी इसके ऊपर नंबर्स और अल्फ़ाबेट्स होते हैं। यहाँ पे ये जो है ना, ये एक ऐसा पोर्शन है जिसके ऊपर कुछ स्पेशल किस्म के कीज़ होते हैं। यहाँ पे ये ज़्यादातर गेम्स में भी इस्तेमाल होते हैं, ये जो एरो कीज़ है। और उसके बाद ये जो कीज़ है ये स्पेशल पर्पस के लिए हैं, पेज अप डाउन, स्क्रॉल और इंसर्ट, पेज अप डाउन, इस तरह के जो कीज़ हैं वो इस्तेमाल होते हैं। उसके बाद आगे इसको कहते हैं नम लॉट। ये न्यूमेरिक कीपैड है, इस पे सिर्फ और सिर्फ डिजिट होते हैं। ये आप ये समझ लें कि एक छोटा सा कैलकुलेटर है, यानी यहाँ पे जिस तरह कैलकुलेटर के अंदर आप डिजिट को देखते हैं ये बिल्कुल उसी तरह है। नेक्स्ट है माउस को अगर आप गौर से देखें तो इसके ऊपर 3 बटन आपको नज़र आते हैं, एक लेफ़्ट का, एक राइट का और एक सेंटर वाला और एक व्हील भी है। ये जो जो माउस का जो लेफ़्ट क्लिक होता है, ये किसी भी आइकन के ऊपर जब आप क्लिक करते हैं तो लेफ़्ट क्लिक से वो ओपन होता है। आप इसकी सेटिंग भी कंट्रोल पैनल से चेंज कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं सिर्फ सिंगल क्लिक से वो चीज़ ओपन हो जाए तो लेफ़्ट एक सिंगल क्लिक से भी हो सकता है। अगर आप चाहते हैं कि नहीं मैं डबल क्लिक करूं तो फिर ओपन हो, तो उसकी भी सेटिंग आप कर सकते हैं। राइट क्लिक किसी भी आइकन के या किसी भी फोल्डर के अगर आपने प्रॉपर्टीज़ के बारे में जानना हो तो आपने माउस का राइट क्लिक आप इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद है सेंटर क्लिक। ये जिस तरह व्हील है इसको आप प्रेस करेंगे, ये सेंटर क्लिक के ऊपर काम करता है। ये ज़्यादातर प्रोग्रामर्स इस्तेमाल करते हैं या ज़्यादातर इंजीनियर्स इस्तेमाल करते हैं या गेम्स में बाज़ औक़ात यूज़ होता है। तो मैप रीडिंग में और जिस तरह के जो हैवी किस्म के सॉफ्टवेयर होते हैं तो
جس طرح سیٹلائٹس کے سافٹ ویئر ہو گئے، جیو فینسنگ کے ہو گئے، تو اس میں یہ سینٹر کلک استعمال ہوتا ہے۔ ویسے عام جو استعمال ہے اس کا روٹین ورک میں اس کا استعمال بہت کم ہے، ہم زیادہ تر لیفٹ اور رائٹ کلک یا ویل کا استعمال کرتے ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے جوائے اسٹک۔ جوائے اسٹک کیا ہے؟ یہ بھی ایک قسم کا آپ یوں سمجھ لیں کہ ماؤس ہے، لیکن اسپیشل قسم کا ہے۔ یہ زیادہ تر گیمز میں استعمال ہوتا ہے، نیڈ فار اسپیڈ آپ نے دیکھا ہوگا یا F16 کا گیم دیکھا ہوگا، اس میں یہ بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہے مائکرو فون۔ مائکرو فون کیا کرتا ہے؟ یہ کمپیوٹر کا وہ ڈیوائس ہے جس سے آپ کی جو آڈیو ہے، جو آپ کی وائس ہے، اس کو ڈیجیٹلائز کر کے کمپیوٹر کے اندر سٹور رکھ سکتا ہے، یعنی ڈیجیٹل فارم میں آپ کی جو آڈیو ہے اس کو رکھتا ہے، تو یہ مائکرو فون کا کام ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہے اسکینر۔ اسکینر کیا کرتا ہے؟ اسکینر بالکل آپ یوں سمجھ لیں کہ فوٹوسٹیٹ مشین کی طرح ہے۔ اس کے اوپر جب بھی آپ کوئی پیج وغیرہ رکھتے ہیں تو یہ اس کی امیج لیتا ہے اور کمپیوٹر کے اندر سٹور رکھتا ہے۔ لیکن فوٹوسٹیٹ مشین اور اسکینر میں تھوڑا سا فرق ہے۔ وہ فرق یہ ہے کہ یہ جو ہے نا سافٹ کاپی کمپیوٹر کے اندر رکھتا ہے، یعنی اس کا جو امیج ہے وہ ڈیجیٹل فارم میں کمپیوٹر کے اندر سٹور رکھتا ہے، اس کی جو کاپی ہوتی ہے۔ اور فوٹوسٹیٹ کیا کرتا ہے؟ وہ بھی اسی طرح کا امیج لیتا ہے لیزر سے، لیکن اس کا وہ پرنٹ نکالتا ہے، یعنی اس کی کاپی فوٹو کاپی کر دیتا ہے، ہارڈ کاپی نکالتا ہے کاغذ پہ، لیکن یہ کمپیوٹر کے ڈرائیو میں اس کو سیو رکھتا ہے۔ اس کے بعد ہے بار کوڈ ریڈر۔ بار کوڈ ریڈر کیا کرتا ہے؟ یہ آپ نے اکثر شاپنگ مال، بڑے بڑے شاپنگ مال کے اندر دیکھا ہوگا، جو کاؤنٹر پہ بندہ بیٹھا ہو اس کے ہاتھ میں آپ نے اکثر دیکھا ہوگا، وہ جو پروڈکٹ ہوتا ہے، جو پرائس جو آپ شاپ سے خریدتے ہیں، تو وہ آپ جب اس کے کاؤنٹر پہ رکھتے ہیں تو وہ اس پروڈکٹ کے اوپر اس کو پھیرتا ہے، اور اس پروڈکٹ کے اوپر ایک بار کوڈ ہوتا ہے، وہ یہ جو بار کوڈ ریڈر ہے یہ ریڈ کر لیتا ہے، اس کا پرائس ایکسٹریکٹ کر لیتا ہے اور کمپیوٹر کے ٹیبل میں اس پرائس کے آگے وہ لکھ لیتا ہے اور پھر ٹوٹلنگ کر دیتا ہے اور آپ کو بل دے دیتا ہے۔ اس کے بعد ہے ڈیجیٹل کیمرہ۔ یہ بہت کامن ہے، آپ لوگ اچھی طرح سے جانتے ہوں گے۔ یہ کیا کرتا ہے؟ یہ امیج لیتا ہے اور کمپیوٹر میں اس کو ڈیجیٹل فارم میں سیو کرتا ہے۔ اس کے بعد ہے ٹچ اسکرین۔ ٹچ اسکرین کیا ہے؟ یہ بھی ایک قسم کا آپ یوں سمجھ لے کہ ماؤس کی طرح آپ سمجھ سکتے ہیں اس کو۔ یہ جس طرح آج کل موبائل میں بھی آ رہے ہیں، اینڈرائڈ موبائل، ٹچ موبائل جتنے بھی ہیں، اس کے اوپر ایک لیئر ہوتی ہے، شیشے کے اوپر، اس کے اسکرین کے اوپر ایک لیئر ہوتا ہے۔ اس لیئر میں جو بھی آئیکنز اس کے نیچے ہوتے ہیں اسکرین کے اوپر جو نظر آتے ہیں، آپ اس کو جو انگلی اس کے اوپر رکھتے ہیں وہ کھل جاتی ہے۔ وہ ایکچولی وہ جو لیئر اس کے اوپر اسکرین کے اوپر جو لیئر ہوتا ہے وہ سینسیٹیوز ہوتا ہے، وہ سینسیٹیو لیئر ہوتا ہے، وہ آپ کی انگلی کا جو پریشر ہوتا ہے اس کو سینس کرتا ہے، اور وہ جو موبائل ہے یا کمپیوٹر ہے وہ یہی سمجھ لیتا ہے کہ مجھے کمانڈ مل گئی ہے کہ اس کو میں نے اوپن کرنا ہے، تو اس سے وہ جو ہے نا اوپن ہو جاتا ہے۔ اس کو کہتے ہیں ٹچ اسکرین، ٹھیک ہے۔ یہ آپ اپنے موبائل کا اگر آپ دیکھیں تو وہ اگر ٹوٹ جاتی ہے تو بعض اوقات وہ جو اوپر والی لیئر ہے وہ کام کرنا چھوڑ دیتی ہے، وہ جو ایریا جس میں اسکریچ پڑ جاتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے، اس کا کنیکشن نیچے موبائل کے پروسیسر کو جاتا ہے، وہ یہ پتہ لگاتا ہے کہ ابھی اس پہ پریشر پڑ گیا تو میں نے اس کو اوپن کرنا ہے، وہ آپ کے انگلی کا جو پریشر ہے وہ اس کو سینس کرتا ہے۔ اسی طرح ٹچ پیڈ ہے، یہ زیادہ تر لیپ ٹاپوں میں استعمال ہوتا ہے۔ آپ یوں سمجھ لیں کہ یہ لیپ ٹاپ کا ماؤس ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ اس کے اوپر جب آپ جس طرح یہ آپ کو انگلی نظر آ رہی ہے، اس کے اوپر جب آپ انگلی پھیرتے ہیں تو کرسر جو ہے نا لیفٹ رائٹ اوپر نیچے اینی لوکیشن پہ جو اسکرین کے اوپر یہ جا سکتا ہے، اور اس کے ساتھ یہ لیفٹ کلک اور رائٹ کلک ہے۔ تو یہ تمام تھے ان پٹ ڈیوائسز۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، ہم اس لیکچر کو یہیں پہ روکتے ہیں، انشاءاللہ اگلے لیکچر میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔